مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائی۔ جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر تشریف لائے تو جنگل کے جانور آپ کی زیارت کرنے کو آئے۔ آپ علیہ السلام ہر جنس کے جانور کے لیے دعا فرماتے، یہاں تک کہ ہرنیاں بھی آئیں۔ آپ نے ان کے لیے بھی دعا فرمائی اور محبت سے ان کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا تو ان میں کستوری پیدا ہو گئی جس کی خوشبو سے سارا جنگل مہک اٹھا۔ ہرنیوں کی دوسری جماعت نے بھی اس سے خوشبو کا سبب پوچھا تو انہوں نے کہا، جب ہم آدم علیہ السلام کی خدمت میں زیارت کرنے کے لیے حاضر ہوئی تو دعا کے ساتھ ساتھ آپ نے ہماری پیٹھ پر بھی ہاتھ پھیرا، جس کی برکت سے ہم اس خصوصیات سے ممتاز ہوئیں۔ یہ سنتے ہی ہرنیوں کی دوسری ذات بھی حاضر ہوئی۔ آپ نے ان کے لیے بھی دعا فرمائی اور پیٹھ پر ہاتھ پھیرا، مگر خوشبو نمودار نہ ہوئی۔ ہرنیاں اپنی ہم نسلوں سے کہنے لگی کہ ہم نے بھی حضرت آدم علیہ السلام سے یہی عمل کروایا مگر کوئی فائدہ نہ ہوا، اس کی کیا وجہ ہے؟ پہلی جماعت کی ہرنیوں نے کہا کہ ہم نے آدم علیہ السلام کی زیارت اللہ کی رضا کی خاطر کی تھی، ہم اپنی خالص نیت کے سبب سرفراز ہوئے اور تم خلوص نیت کے فقدان کے شکار رہے، تو ثابت ہوا کہ ہر کام انجام دینے کے لیے نیت کا اچھا ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ شکریہ۔